السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. سورة آل عمران کی آیت نمبر 118 ہے. اللہ تعالی الہ العالمین فرماتا ہے، یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتخذوا بطانة من دونکم لا یعلونکم خبالا. نہ تم بناؤ اپنے علاوہ کسی دوسرے کو دوست، دلی دوست. لا یعلونکم خبالا، جو تمہیں نقصان پہنچانے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھتے، کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. اگر انہیں کوئی موقع ملے تو وہ تمہیں نقصان پہنچائیں گے. وَدُّوا مَا عَنِتُّمْ، وہ تو چاہتے ہی یہی ہیں کہ تم تکلیف میں رہو. قَدْ بَدَتِ الْبَغْضَاءُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ، یقیناً جو ان کا بغض ہے، ان کی دشمنی ہے، ان کی نفرت اور عداوت ہے، وہ ان کے منہ سے ظاہر ہو چکی ہے. وما تخفی صدورهم اکبر، اور جو ان کی سینے چھپاتے ہیں وہ اس سے بھی بڑا ہے. قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون، یقیناً ہم نے کھول کھول کر تمہارے لیے آیات بیان فرما دی ہیں. ان کنتم تعقلون، اگر تم سمجھ رکھتے ہو. قرآن مجید کی اس آیت میں پھر اسی مضمون کو دہرایا گیا ہے جو اس سے پہلے بھی کچھ آیات میں گزر چکا ہے اور آنے والی کئی آیات کے اندر موجود ہے، اور وہ ہے اہل ایمان کا اپنے علاوہ، یعنی مسلمانوں کے علاوہ، غیر مسلموں کو اپنا دلی دوست بنانا، ان کے ساتھ دلی تعلق قائم کرنا، دلی محبت ان کے حوالے سے اپنے اندر پیدا کرنا، ان کو اپنا رازدان بنانا، یہ سارے مفاہیم مفسرین نے ذکر کیے ہیں جو قرآن مجید کی اس آیت کے مفہوم میں شامل ہیں. بطانہ عربی میں کہتے ہیں استر کو، جسے لباس کے اندر پہنا جاتا ہے، جسے لباس کے اندر پہنا جاتا ہے. معنی کیا ہے؟ معنی یہ ہے کہ کافروں سے ایسے تعلقات قائم نہ کرو کہ تم انہیں اپنا رازداں بنا لو، وہ تمہاری پالیسی سے واقف ہو جائیں، کیونکہ انہیں جب بھی موقع ملے گا وہ تمہیں نقصان پہنچائیں. یہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے. قرآن مجید کی اس آیت میں آپ دیکھیں کہ خطاب اہل ایمان سے،
یا ایها الذین آمنوا، معنی یہ ہے کہ ایمان کے دعوے دارو، تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، اللہ تم سے یہ فرماتا ہے، لہذا تمہارا اللہ پر ایمان اس بات کا متقاضی ہے کہ جو اللہ فرما رہا ہے اسے خوب اچھی طرح سنو، اسے سمجھو اور اس پر عمل کرو. لا تتخذوا بطانة من دونكم، یہ پہلا حکم ہے کہ کافروں کے ساتھ دنیا میں رہتے ہوئے تمہارا جو تعلق ہے وہ محض ظاہری ہونا چاہیے. دنیا میں انسان کٹ کے نہیں رہ سکتا. یہاں پر مراد ہے بطانہ، ایسا تعلق کہ جس کے ذریعے تمہارے اور ان کے درمیان محبت کا رشتہ قائم، ایک دلی تعلق قائم. اور اس حوالے سے آپ یہ دیکھیں، اللہ فرماتا ہے لا یعلمونکم خبالا، اس کی بہت سی صورتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں ملتی ہیں، اور اللہ کے پیغمبر کے عہد سے لے کر آج تک ہر زمانے کے اندر اس کے عملی مظاہر اہل ایمان نے اور مسلمانوں نے دیکھے. جب بھی کوئی موقع ملا اہل کتاب کو، یہودیوں کو، نصارہ کو، اہل کفر کو، کافروں کو، مشرکوں کو، اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کا، تو انہوں نے اس موقع کو استعمال کرتے ہوئے اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. فتح خیبر کے بعد ایک عورت زینب بنت حارث، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ہدیہ بھیجا. پہلے اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں معلومات حاصل کی کہ اللہ کے پیغمبر کو جانور کے گوشت کا کون سا حصہ سب سے زیادہ پسند ہے. اسے معلوم ہوا کہ اللہ کے پیغمبر کو جانور کی دستی بہت پسند ہے، تو اس نے بھنا ہوا گوشت اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو دستی دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا پہلا لقمہ لیا اور منہ میں لیتے ہی اسے باہر نکال دیا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ دستی مجھے بتا رہی ہے کہ اس کے اندر زہر ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے اہل علم نے، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزات کو جمع فرمایا ہے، انہوں نے اس معجزے کو بھی ذکر کیا ہے. آپ نے فرمایا کہ اس دستی نے مجھے بتایا ہے کہ اس کے اندر زہر ہے. تو آپ کے ساتھ جو آپ کے رفقا، آپ کے ساتھی اصحاب موجود تھے، ان میں سے کچھ نے اسے استعمال کر لیا، جس سے ایک صحابی ہیں بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کھاتے ہی ان کی موت واقع ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زینب بنت حارث کو بلوایا اور اس نے اقرار کروایا، اور اس نے اقرار کر لیا. اللہ کے پیغمبر نے پوچھا ایسا کیوں کیا ہے، تو اس نے جواب دیا کہ اس مقصد کی خاطر کہ اگر آپ بادشاہ ہیں تو ہمیں بادشاہ سے نجات مل جائے، اور اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو آپ کو خبر دے دی جائے گی، آپ کو بتا دیا جائے گا، آپ کو کچھ نہیں ہوگا. تو اس موقع پر دو طرح کی روایات مقبول ہیں. ایک روایت یہ ہے کہ اللہ کے پیغمبر نے اسے معاف کر دیا، اور دوسری جو روایت ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قتل کرنے کا حکم صادر فرمایا. اہل علم نے ان دونوں روایات کے درمیان اس طرح تفریق کی ہے کہ جو اس نے اللہ کے پیغمبر کے تعلق سے کیا تھا اللہ کے پیغمبر نے اسے معاف فرمایا، لیکن چونکہ اس کے اس عمل کی وجہ سے صحابی رسول کی موت واقع ہو گئی تھی، تو اس کے قصاص میں اللہ کے پیغمبر نے اسے قتل کرنے کا حکم صادر فرمایا اور اسے قتل کر دیا. کہنے کا مقصد یہ ہے لا یعلمونکم خبالا،
جنہوں نے تمہارے نبی کو نقصان پہنچانے کا کوئی موقع اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دیا، حتیٰ کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی جان کے در پہ ہو گئے، جنہوں نے تمہارے نبی کا پاس نہ رکھا، تم کیا سمجھتے ہو کیا وہ تمہارا پاس رکھیں گے، کیا وہ تمہارا خیال کریں گے؟ آپ دیکھیں قرآن مجید نے اس مسئلے کی حساسیت کو اس انداز سے بیان فرمایا، سورہ بقرہ کی آیات میں پہلے سے بارے میں ہمیں ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، اور یہاں خطاب اللہ کے پیغمبر سے کہ پیغمبر آج سے یہود و نصارہ ہرگز راضی خوش اور مطمئن نہیں ہو سکتے، نہ ہوں گے، یہاں تک کہ آپ یا تو یہودی ہو جائیں یا نصرانی ہو جائیں، تتبع ملتهم، ملت ایک نظریہ ہے، ایک فکر ہے، ایک تحریک ہے، یعنی آپ نہ صرف یہ کہ یہودیت نصرانیت کو قبول کر لیں بلکہ خود کو یہودیت اور نصرانیت کے تابع اور فرما بردار بنا لیں، ان کے نظام کو مان لیں، ان کی حکومت کو مان لیں، ان کی سیاست کو مان لیں، ان کے قانون کو مان لیں، ان کے دین اور مذہب کو مان لیں، جب تک آپ ایسا نہیں کریں گے آپ کچھ بھی کر لیں یہود و نصارہ راضی نہیں ہوں۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں خطاب اللہ کے پیغمبر سے ہے، کیوں؟ تاکہ تمام اہل ایمان اس بات کو خوب اچھی طرح سمجھ لیں کہ جب اللہ کے پیغمبر جو اعلیٰ اور بلند اخلاق کا پیکر تھے، جن سے زیادہ حکیم، نرم دل، محبت کرنے والا، شفقت رکھنے والا کوئی نہیں تھا، جب ان کے بارے میں کہہ دیا کہ ان سے یہود و نصارہ راضی نہیں ہو سکتے، تو پھر کون ہے جو یہود و نصارہ کو راضی کر سکے؟ اسی لیے آپ دیکھیں کہ ایک بڑا مشہور واقعہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کے اندر مذکور ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک غیر مسلم اہل کتاب میں سے کسی کے بارے میں مشورہ دیا گیا کہ وہ کتابت کا اور حساب کا، حساب و کتاب کا بڑا ماہر ہے، تو آپ اسے بطور مشیر رکھ لیں، حساب و کتاب کے معاملات میں وہ آپ کے بڑے کام آ سکتا ہے۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہمیں اس بات سے منع کیا گیا ہے کہ ہم کسی کافر کو یا کسی غیر مسلم کو اس حد تک قریب کر لیں کہ وہ ہمارے رازوں سے واقف ہو جائے، اور پھر قرآن مجید کی اسی آیت کا حوالہ دیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانا من دونکم لا یألونکم خبالا۔ پھر آپ سید عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، یعنی پہلا وہ بڑا واقعہ کہ جس کے بارے میں اللہ کے پیغمبر نے فرمایا تھا کہ امت میں ایک دروازہ ہے جو بند ہے، اگر وہ دروازہ کھل گیا تو امت میں فتنوں کا وہ سلسلہ شروع ہوگا جو کبھی بھی تھمے گا نہیں، ختم نہیں ہوگا۔ اسلام نے بڑا عروج دیکھا ہے اور اس تعلق سے جو بڑا اور پہلا بنیادی واقعہ پیش آیا وہ سیدنا عمر کی شہادت ہے۔ ایک یہودی غلام ابو لؤلؤ ایرانی مجوسی نے اللہ کے پیغمبر کے صحابی ہیں، خلیفۃ الخلیفۃ رسول اللہ، امیر المؤمنین سید عمر پر قاتلانہ حملہ کیا جس سے آپ کی شہادت واقع ہوئی۔ سید عمر کی سیرت میں آتا ہے کہ جب صحابہ آپ کی تعزیت کے لیے، یعنی آپ کی تیمارداری کے لیے پہنچے، آپ زخمی تھے، آپ کی تیمارداری کے لیے پہنچے، تو سیدنا عمر نے فرمایا کہ دیکھو میں تم سے نہیں کہا کرتا تھا کہ کسی بھی غیر مسلم کو اپنے قریب مت کر، انہیں جب بھی موقع ملے گا یہ نقصان پہنچا، اور آج اس کا ثبوت تمہارے سامنے ہے۔ اسی لیے سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاص طور پہ اپنی فوج کو اس بات کا حکم دیا کرتے ہیں کہ جب بھی دوران جنگ یا کسی بھی موقع پر کافروں سے مذاکرات کرنا پڑے
اور کافروں کے ساتھ بیٹھنا پڑے تو دیکھو ان کو اتنا قریب مت کرنا اپنے کہ تمہارے اور ان کے درمیان ایک قلبی تعلق قائم ہو جائے اور اس کی وجہ سے وہ تمہاری پالیسیز سے، تمہارے رازوں سے واقف ہو جائیں اور پھر تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کریں. یہ معنی ہے لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يحلونكم خبالا ودوا ما عملتم. اور پھر اللہ نے تیسری بات کیا بیان فرمائی، فرمایا کہ وہ چاہتے ہیں کہ تم تکلیف میں رہو، یعنی جب تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو انہیں خوشی ہوتی ہے، انہیں بڑی خوشی ہوتی ہے، اور جب تمہیں کوئی خوشخبری، کوئی خوشی پہنچتی ہے تو انہیں تکلیف ہوتی ہے. قد بدت البغضاء من افواههم، جو کچھ انہوں نے، یعنی جو وہ اپنی زبانوں سے کہتے ہیں تو اس سے ان کا حسد، اس سے بغض تمہارے بارے میں وہ واضح ہوتا ہے. اللہ فرماتا ہے وما تخفی صدورهم اکبر، تم ان کے سینوں کے حالات کو نہیں جانتے. اللہ جانتا ہے کہ جو وہ اپنے سینوں میں چھپاتے ہیں وہ اس سے بھی کہیں بڑھ کر جو وہ اپنی زبانوں سے ظاہر کرتے ہیں. اور پھر آخر میں آپ دیکھیں آیت کا اختتام کس انداز سے کیا گیا، فرمائے کہ ہم نے تمہارے لیے معاملات انتہائی بلاغت کے ساتھ کھول کھول کر بیان کر دی، ان کو تم تاکہ ہو. اب سمجھنا نہ سمجھنا یہ تمہارا ہے، اگر تم واقعات سمجھ لگتے ہو تو بینا لکم الآیات، ہم نے معاملات اور احکامات کھول کھول کر حقائق تمہارے سامنے رکھ دی. آگے فرمایا ہا اولائی، ہا انتم اولائی تحبونہم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله. مزید اس معاملے کو بیان فرمائے، فرمائے یہ وہی لوگ ہیں تحبونہم کہ تم ان سے محبت کی بینگیں بڑھاتے ہو، تم ان سے محبت ظاہر کرتے ہو، ان کے ساتھ محبت کا معاملہ کرتے ہو. ولا يحبونكم، حالانکہ وہ تم سے محبت نہیں کرتے. وتؤمنون بالکتاب کلہ، تمہارا معاملہ یہ ہے کہ تم مکمل کتاب پر ایمان رکھتے ہو. ان کا معاملہ کیا ہے، فرمایا وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا، جب بھی تم سے ملیں گے کہیں گے کہ ہم ایمان لے کر آئے. وَإِذَا خَلَوْا، اور جب وہ الگ ہوتے ہیں، علیحدگی اختیار کرتے ہیں، اکیلے ہوتے ہیں، عضوا علیکم الانامل من الغیظ، غصے سے تمہارے خلاف اپنی انگلیوں کے پوروں کو کاٹتے ہیں. قل، اللہ کے پیغام پر فرما دیجئے، موتوا بغیظکم، تم اپنے غصے کے اندر جل سڑ کر مر جاؤ. ان اللہ علیم بذات الصدور، یقینا اللہ رب العالمین سینوں کے رازوں کو خوب جاننے والا ہے. اب اس آیت کے اندر کافروں کے تعلق سے چار باتوں کا ذکر کیا گیا، جس میں کافروں کی دشمنی مسلمانوں کے تعلق سے اسے واضح کیا گیا. فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ تم تو ان سے محبت کر سکتے ہو، یہ تم سے محبت نہیں کر سکتے. ممکن ہے کہ تمہارا دل نرم ہو جائے، تم ان کی محبت میں گرفتار ہو جاؤ، لیکن ان کے بارے میں اللہ فرماتا ہے کہ یہ تم سے محبت نہیں کر سکتے، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ تم مکمل قرآن مجید پر ایمان رکھتے ہو، ساری کتابوں پر تمہارا ایمان ہے، مکمل کتاب پر تمہارا ایمان ہے. ان کے ایمان کا معاملہ یہ ہے کہ ان میں جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں، یہاں پر منافقوں کا اور کافروں کا جو آپس کے اندر تعلق ہے، میل ملاپ ہے، اسے بیان کیا گیا. فرمایا کہ اگر ان میں کوئی ایمان لے کر آ گیا، یا جو منافق ہیں وہ تم سے جب ملیں گے تو یہ کہیں گے کہ ہم ایمان لے کر آئے، لیکن جب وہ الگ ہوتے ہیں ان کے ایمان کا معاملہ یہ ہے. تیسری بات کیا بیان فرمائی، فرمایا وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ، تم پر انتہائی زیادہ غصہ ہے، جب بھی اور غصے سے اپنی انگلیوں کو کاٹتے ہیں.
اتنا شدید تم سے تمہارے بارے میں وہ ریئیکشن رکھتے ہیں اور اتنا شدید تمہارے بارے میں طرز عمل رکھتے ہیں. چوتھی بات کیا بیان فرمائی؟ فرمایا قل موتوا بغیرکم, ان کا غصہ تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گا اگر تم اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر عمل کرو. لہذا فرمایا اللہ کے پیغام پر آپ کہہ دیجیے موتوا بغیرکم, تم اپنے غصے کی آگ میں جل کر خود ہی اپنے آپ کو برباد کر لو, یعنی تمہارا غصہ ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا. اگر اللہ ساتھ ہو اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہو, شریعت کے احکامات کی پابندی ہو, تو ان کا غصہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا. اور آیت اختتام کیا ان اللہ علیہ بلاد الصدور, کہ اللہ رب العالمین یہ تو وہ ہے جو ظاہر کرتے ہیں, سینوں کے رازوں کو تو اللہ خوب جاننے والا ہے, اور اللہ جو ان کے سینوں کے اندر ہے وہ ان سے خوب اچھی طرح واقف ہے. آگے فرمایا ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم, لیکن پھر تیسری آیت میں ایک اور انداز سے اس معاملے کو سمجھایا. کتنی حساسیت ہے, ایک آیت پھر حد, پھر اس آیت کے اندر کئی جملے, پھر دوسری آیت, پھر تیسری آیت, اور اس مضمون کو قرآن مجید کے ایک نہیں کئی مقامات پر دہرایا گیا. فرمایا ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم وان تصبکم سیئۃ یفرحوا بها وان تصبروا وتتقوا لا یضرکم کیدهم شیئا ان اللہ بما یعملون محیط. ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم, اگر تمہیں کوئی بھلائی کوئی اچھائی پہنچتی ہے, تسؤہم, تو انہیں تکلیف ہوتی ہے, انہیں برا لگتا ہے. وان تصبکم سیئۃ, اور اگر تمہیں کوئی مصیبت کوئی تکلیف کوئی برائی پہنچتی ہے, یفرحوا بها, تو وہ اس پر خوش ہوتے ہیں, انہیں خوشی ملتی ہے. معاملہ کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, اگر تم صبر و استقامت کا مظاہرہ کرتے رہے, صبر کرتے رہے, وَتَتَّقُوا اور اللہ سے ڈرتے رہے, لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, تو ان کا قید و مکر, ان کی خفیہ تدبیر تمہیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائے گی. ان اللہ بما يعملون محیط, یقیناً اللہ رب العالمین تمہارے تمام اعمال کو گھیرے ہوئے ہیں, احاطہ کیے ہوئے ہیں. اور پھر اگلی آیات میں دو جنگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے بڑی تفصیل کے ساتھ, جنگ احد کا اور جنگ بدر کا, کیونکہ اسلامی تاریخ کے اندر ان دونوں غزوات کا بڑا اہم کردار ہے, بڑا اہم کردار ہے اسلام سے, مسلمانوں سے, مسلمانوں کی فکری اور ذہنی تربیت سے, مسلمانوں کی عملی تربیت سے, اور بہت کچھ اللہ رب العالمین نے ان دونوں غزوات سے متعلقہ آیات نازل فرما کر اہل ایمان کو, اہل اسلام کو سمجھایا ہے, مسلمانوں کو سمجھایا ہے. فرمایا وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. یہ غزوہ ہے احد کا تذکرہ ہو رہا ہے. غزوہ احد آپ کے علم میں ہے کہ یہ بدر, غزوہ بدر کا بدلہ لینے کے لیے غزوہ بدر کے ایک سال بعد جب مشرکوں نے مسلمانوں پر حملہ کرنا چاہا اور وہ اس نیت اور عزم سے باہر نکلے, تو اس کے نتیجے کے اندر غزوہ احد کا معرکہ پیش آیا. یہ سن 3 ہجری کی بات ہے, غزوہ بدر سن 2 ہجری میں ہے, رمضان 17 رمضان سن 2 ہجری, اور غزوہ احد اس کے ایک سال بعد سن 3 ہجری کا واقعہ ہے. بات یہ تھی کہ جب اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کو پتہ چلا کہ مشرکین مکہ کفار بدر کا بدلہ لینے کے لیے اسلام اور مسلمانوں کو ختم کرنے کے ارادے سے مکہ شہر سے مدینہ شہر پر حملہ آباد ہونے والے ہیں, تو اللہ کے پیغمبر نے صحابہ کو جمع کیا. آپ نے صحابہ سے مشورہ کیا کہ مشرکوں کا مقابلہ ہمیں شہر کے اندر رہ کر کرنا چاہیے یا شہر سے باہر نکل کر کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مدینہ تھا
احد مدینہ شہر سے باہر تھا، آج مدینہ سٹی کے اندر موجود ہے کیونکہ شہر میں کافی توسیع ہو گئی ہے، لیکن اللہ کے پیغمبر کا جو شہر مدینہ تھا احد اس سے کہیں باہر تھا. تو نبی کریم نے صحابہ سے مشورہ کیا، اللہ کے پیغمبر کی خود کی رائے بھی یہی تھی کہ ہم مدینہ کے اندر رہ کر ان کا مقابلہ کریں، انہیں روکیں. اور منافقوں نے بھی اللہ کے پیغمبر کی خوب تائید و تاکید تھی، جبکہ اکثر صحابہ کا مشورہ یہ تھا کہ اللہ کے پیغمبر ہمیں باہر نکل کر ان کا مقابلہ کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی اس رائے پر فیصلہ فرمایا کہ ہم باہر نکل کر مقابلہ کریں. حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اندر گئے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جنگی خول یا جو بھی ایک جنگ کا سامان ہے اپنے ساتھ لیا، اس کا لباس زیب تن کیا، اور جب آپ باہر نکلے تو صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین نے اللہ کے پیغمبر سے کہا، اللہ کے پیغمبر ہم نے اپنی اس رائے پر غور کیا اور ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ہمیں مدینے کے اندر رک کر ان کا مقابلہ کرنا چاہیے، یعنی جنگ کے لیے باہر نہیں نکلنا چاہیے اور اس ارادے کو ترک کر دینا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہرگز نہیں، کسی نبی کی غیرت اور شان کے لیے بھی لائق نہیں ہے کہ جب وہ جنگ کا عزم اور ارادہ کر لے اور اس کا لباس سے وطن کر لے تو بغیر جنگ کیے وہ لباس ہوتا نہیں، اب ہم باہر نکل کر ان کا مقابلہ کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو لے کر مدینہ سے باہر نکلے، احد کے مقام پر پہنچے، جنگی مورچہ بندی ابھی شروع ہو رہی تھی کہ منافقوں کا جو سردار ہے عبداللہ بن ابی، وہ 313 یا 300 کی تعداد کے اندر اپنے منافقوں کو اس نے ساتھ لیا اور مدینہ کی طرف یہ کہہ کر میدان جنگ کو چھوڑ کر، مسلمانوں کو چھوڑ کر واپس ہونے لگا کہ ہماری تو رائے کی کوئی حیثیت ہی نہیں، ہماری بات کی کوئی حیثیت ہی نہیں، ہماری تو بات نہ سنی گئی نہ رکھی گئی اور ہمیں زبردستی باہر نکالا گیا. اور اس بدبخت کا مقصد یہ تھا کہ عین جب جنگ کا سماں ہو اور میدان جنگ گرم ہو، مسلمان مورچہ بندی کر رہے ہوں، تو اس موقع پر میں اپنے جتنے بھی رفقا ہیں، ساتھی ہیں، ان کو لے کر واپس پلٹوں تاکہ مسلمانوں کے حوصلے پست ہو جائیں. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں اس منظر کی تصویر کشی کی گئی ہے، کیونکہ جب منافق کا سردار عبداللہ بن ابی منافقوں کو لے کر نکلنے لگا واپس، تو بنو سلمہ اور بنو حارثہ یہ مسلمانوں کے قبائل ہیں، ان کے کچھ لوگوں کے اندر بھی چین وغیرہ شروع ہونے لگی کہ اب ہمیں بھی واپس جانا چاہیے. تو اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ آیت نازل ہوئی اور اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَإِذْ، اور اس وقت کو یاد کیجئے، غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ، جب صبح کے وقت آپ اپنے گھر سے اور گھر والوں سے نکل رہے تھے، تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ، آپ جنگ کے لیے مسلمانوں کی مورچہ بندی کر رہے تھے، وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور اللہ رب العالمین سب کچھ سننے والا سب کچھ جاننے والا ہے، اِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَ وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا، جب دو گروہ تم میں سے یہ ارادہ کر چکے تھے کہ وہ حزیمت اختیار کر لیں، یعنی وہ واپس پلٹ جائیں، جس طرح ذکر ہوا بنو سلمہ اور بنو حارثہ کا. سیدنا جابر فرماتے ہیں کہ ہمارے بارے میں بنو سلمہ، ہم بنو سلمہ اور بنو حارثہ کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی، اور یعنی یہ ہمارے لیے اچھی بات نہیں تھی کہ اللہ نے یہ آیت ہمارے بارے میں نازل فرمائی، لیکن فرمایا کہ واللہ ولیہما، ہمیں اس کے باوجود اس آیت کے نازل ہونے پر بہت زیادہ خوشی ہوئی، کیونکہ اللہ رب العالمین نے بنو سلمہ اور بنو حارثہ کو، یعنی اللہ نے انہیں اپنا دوست قرار دیا. اللہ نے فرمایا کہ اللہ ان کا دوست ہے، اللہ ان کا ولی ہے اور اللہ ان کا کارساز ہے. یعنی یہ آیت ہماری چاہت کے بغیر نازل ہوئی، یعنی
اس آیت کے اندر ان دونوں کا ذکر اس انداز میں کیا گیا تھا کہ وہ ہمیں ہمارے لیے اچھا نہیں تھا کہ ہمارے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں یہ آیت اچھی لگی کیونکہ اس آیت میں اللہ نے فرمایا اللہ ولیہما، اللہ ہمارا ولی اور اللہ ہمارا کارساز، اللہ ہمارا دوست ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ جب دو گروہ تم میں سے یہ ارادہ کر چکے تھے کہ وہ ہتھیار ڈال دیں، پسپائی اختیار کریں، اللہ ولیہما اور اللہ ان دونوں کا ولی تھا، وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، لہذا اہل ایمان کو چاہیے کہ وہ اللہ ہی پر بھروسہ کریں، اللہ پر بھروسہ کریں، یعنی اللہ ان کا ولی تھا، اور اگر اللہ ان کو ثابت قدم نہ رکھتا تو وہ ثابت قدم نہ رکھتے، اللہ کی ان کے ساتھ یہ محبت تھی کہ اللہ رب العالمین نے انہیں ثابت قدم رکھا۔ اس کے بعد جنگ بدر کے حوالے سے ایک آیت نازل ہوئی، پھر دوبارہ جنگ احد کا تذکرہ شروع ہوا۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ احد کے تذکرے کے درمیان جنگ بدر کے بارے میں اللہ رب العالمین نے آیت نازل فرمائی، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنتُمْ أَذِلَّةٌ، کیا تم بھول گئے ہو کہ اللہ نے تمہاری بدر کے موقع پر مدد فرمائی تھی، وَأَنتُمْ أَذِلَّةٌ، جبکہ تم بہت کمزور تھے، فَاتَّقُوا اللَّهَ، لہذا اللہ سے ڈر جاؤ، لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ جنگ بدر میں بھی آپ کو پتا ہے کہ یہ وہ معرکہ ہے جو مسلمان لڑنا نہیں چاہتے تھے، جبکہ اللہ چاہتا تھا کہ یہ معرکہ پیش آئے، کیونکہ اللہ کفر کا قلعہ خمہ کرنا چاہتا تھا، کفر کو ختم اور مٹانا چاہتا تھا، اور اسلام کو کفر پر غلبہ عطا فرمانا چاہتا تھا، اور کفر کا زور اللہ توڑ دینا چاہتا تھا، لہذا اللہ یہ چاہتا تھا کہ معرکہ ہو، اور یہ معرکہ ہوا، اور اس معرکے کے اندر اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کی مدد فرمائی۔ لہذا اس موقع پر بدر کا ذکر کیا گیا تاکہ اہل ایمان کے اندر اللہ کی مدد اور نصرت پر ان کا حوصلہ بلند ہو اور ان کی ہمت بڑھے۔ اللہ نے کہا میں سب تک اللہ اللہ سے ڈر جاؤ، لعلکم تشکرون، تقوی ایک ایسا ذائقہ ہے کہ جو انسان کے اندر شکر کا مادہ پیدا کرتا ہے، تم اللہ سے ڈرو گے، اللہ کا تقوی اختیار کرو گے، تمہارے اندر شکر کا مادہ پیدا ہوگا۔ آگے فرمائے اِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزَلِينَ، پھر دوبارہ اسی احد کا تذکرہ ہوا، یعنی اللہ کے پیغمبر جب وہ بنو سلمہ اور بنو حارثہ ان کے درمیان یہ چھ نبوئیاں ہونے لگیں، تو اس موقع پر تو اِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ والی آیت نازل ہوئی، لیکن اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو مسلمانوں کو ایک خبر کے بارے میں پتا چلا، کافروں نے اس خبر کو اڑایا، اور وہ خبر کیا تھی؟ وہ خبر یہ تھی کہ کافروں کو مزید کمک اور مزید رس پہنچنے والی ہے، یعنی مزید امداد آنے والی ہے، جس سے ان کی تعداد میں مزید اضافہ ہو جائے گا، ان کی طاقت مزید بڑھ جائے گی۔ کافروں نے جان بوجھ کر یہ خبر پھیلائی مسلمانوں کے درمیان تاکہ مسلمان پہلے ہی تعداد میں وسائل میں کم تھے، اور کافر پہلے ہی مسائل اور تعداد میں زیادہ تھے، اور جب مسلمانوں کو یہ پتہ چلے کہ یہ کافروں کو مزید کمک اور رسک پہنچ رہی ہے تو ان کی ہمت اور ختم ہو جائے اور ان کے حوصلے اور پست ہو جائیں، تو اللہ کے پیغمبر نے پھر اصحاب کو مخاطب کیا، صحابہ کو مخاطب کیا، اور اللہ کے پیغمبر نے کیا فرمایا، فرمایا اذ، اس وقت کو بھی یاد کیجیے اللہ کے پیغمبر، کہ جب آپ فرما رہے تھے للمؤمنین اہل ایمان سے الم یکفیکم ان یمدکم ربکم، یعنی بدر کا موقع ہے، اس بدر کے موقع کے بارے میں جب میدان بدر گرم ہوا اور جنگ کا سماں ہوا تو مسلمان پہلے ہی مسائل میں کم تھے، اور جب یہ خبر کافروں کی طرف سے پھیلی تو مسلمانوں کی ہمت تھوڑی سی مزید جو ہے اس میں کمی آنے لگی، تو اللہ کے پیغمبر نے ان سے فرمایا ادائی یکفیکم، کیا ہرگز تمہیں یہ بات کافی نہیں، ان یمدکم ربکم بثلاثۃ آلاف من الملائکۃ منزلین۔ اچھا، سورہ انفال کی ابتدائی آیات میں اس بات کا تذکرہ موجود ہے کہ مسلمانوں کی تعداد اور وسائل یہ دونوں کم تھے بدر کے موقع پر، اللہ نے ان سے یہ وعدہ کیا تھا کہ 1000 فرشتے اللہ ان کی مدد کو نازل فرمائیں گے،
ایک ہزار فرشتے اللہ کی مدد کو نازل فرمائے، یعنی ایک ہزار کا وعدہ پہلے کیا جا چکا تھا، لیکن جب بعد میں مزید کافروں کی تعداد اور مسائل میں اضافے کی خبر ملی تو شاید مسلمانوں نے اسے کافی نہیں سمجھا، تو اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کیا تمہیں یہ بات کافی نہیں ہے کہ اللہ مزید تمہاری 3000 فرشتوں کے ذریعے مدد کرے؟ اچھا، یہ جو 3000 فرشتے ہیں منزلین اتارے ہوئے، یعنی اللہ تمہاری مدد کے لیے ان کو اتارے، یعنی آئیں گی تمہاری مدد کے لیے، انہیں نازل ہی اتارا بھی تمہاری مدد کے لیے جائے گا، کیا تمہیں یہ بات کافی نہیں؟ بلکہ فرمایا بلا، بلکہ بات یہ ہے ان تصبروا، اگر تم صبر کرو، وتتقوا اور تقوی اختیار کرو، ویاتوکم من فورہم ھذا، اور وہ یعنی دشمن وہ فوراً تم پر چڑھائی کر دے، وہ فی الفور تمہارے پاس آ جائے، تمہیں موقع نہ دے، یمددکم ربکم بخمسۃ آلاف من الملائکۃ المسومین، تو تمہارا رب تمہاری مدد فرمائے گا 5000 فرشتوں کو نازل کر دے، مسومین جو نشان زدہ فرشتے ہوں گے، نشان رکھنے والے فرشتے ہوں گے، مسومین کے کئی معانی، ایک مفہوم تو یہ ہے کہ وہ فرشتے پہچانے جائیں گے، ایسی ان کی علامات ہوگی، وہ خود کو ظاہر کریں گے کہ تاکہ ان کے ظاہر ہونے سے کافروں پر ایک رعب اور ایک دبدبہ قائم ہو اور کافروں کی ہمت اور حوصلے پست ہو جائیں۔ دوسرا مفہوم اس طریقے کیا گیا کہ ہر کافر پر ایک نشان موجود ہوگا اور فرشتے وہ نشان لگائیں گے اور اہل ایمان اور اہل اسلام اس نشان پر اس کافر کو جہنم واصل کریں گے، اس کو قتل کریں گے۔ اس کے علاوہ بھی اس کے کئی مفاہیم ہیں جو بیان کیے گئے، یعنی اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو ایک ہمت اور حوصلہ دینے کے لیے یہ آیت نازل فرمائی کہ اگر تم صبر کرو، اصحاب قدمی اختیار کرو، اللہ سے ڈرتے رہو، اگر کافر فوری طور پر تم پر حملہ آور ہو جائے تو اللہ 5000 فرشتے نازل فرما دے گا، پہلے 1000 کی خوشخبری دی گئی، پھر 3000 کی خوشخبری دی گئی، پھر فرمایا کہ 5000 کے فرشتے تم پر نازل کیے جا سکتے ہیں، بدر کے موقع پر 3000 فرشتے، 3000 فرشتے نازل کیے گئے۔ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے جب بدر کا میدان جب قائم ہوا تو اللہ کے پیغمبر نے صحابہ سے فرمایا کہ یہ جبریل، اللہ کے پیغمبر نے جبریل اترے اور اللہ کے پیغمبر نے جبریل کو دیکھا اور صحابہ کو مخاطب کر کے کہا کہ دیکھو یہ جبریل آ گئے ہیں جو اپنے گھوڑے کا سر تھامے ہوئے ہیں اور جنگی لباس اور اسلحے سے لیس ہیں، لہذا خوش ہو جاؤ۔ اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے ان فرشتوں کے بارے میں کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ اللہ کے پیغمبر آپ کا کیا خیال ہے اور صحابہ کے بارے میں جو صحابہ بدر کے موقع پر آپ کے ساتھ تھے، تو آپ نے فرمایا کہ وہ میرے صحابہ میں سب سے افضل ترین صحابہ ہے۔ جبریل نے فرمایا کہ وہ فرشتے جو اللہ رب العالمین نے بدر کے موقع پر نازل کیے تھے وہ فرشتوں میں سب سے افضل فرشتے ہیں، یعنی اللہ رب العالمین نے اس موقع پر نازل کیے تھے۔ آگے اللہ نے فرمایا وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم ولتطمئن قلوبکم، فرشتوں کا نزول ہے، یہ کیوں ہے؟ فرمایا کہ وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم، اللہ نے یہ محض تمہاری خوشخبری کے لیے کیا ہے کہ تمہیں خوشخبری دی جائے کہ دیکھو فتح تمہاری ہے، صبر استقامت کا مظاہرہ کرو، تقوی اختیار کرو، ثابت قدمی اختیار کرو، ولتطمئن قلوبکم بھی۔ قرآن مجید کی آیت کا یہ حصہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے اور انسان کی جو طبیعت ہے، انسان کی فطرت ہے، انسان کا جو مزاج ہے وہ وسائل پر بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے، جب کوئی اسباب اور وسائل اس کے سامنے ہوتے ہیں تو اس کے ذریعے اس کو ایک اطمینان حاصل ہوتا ہے، اس کے ذریعے اس کے حوصلے بلند ہوتے ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا کہ یہ فرشتوں کا جو نزول ہے لتطمئن قلوبکم بھی، یہ اس لیے ہے کہ تاکہ اس کے ذریعے تمہارے دل مطمئن ہو جائیں۔ لیکن کیا فرمایا؟ فرمایا وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ، اس بات کو بہت اچھی طرح سمجھ لو، بہت اچھی طرح، کہ اگر سارے جن اور سارے انس اور سارے ملائکہ مل جائیں تو وہ تمہاری مدد کرنے پر قادر نہیں،
یہ تو وسائل ہیں کہ تاکہ تمہیں خوشخبری دی جائے، تمہارے دل مطمئن ہو جائے. حقیقت کیا ہے؟ فرمایا وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. مدد اللہ کی طرف سے آتی، مدد صرف اللہ کی طرف سے آتی. وَمَن نَصْرُ، اور نہیں ہے مدد إِلَّا مَدَد مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اللہ کی طرف سے. العزیز، جو سب پر غالب، الحکیم، جو کمر حکمت والا ہے. تو یہاں وسائل کی اہمیت بھی بیان کی گئی، اور باقاعدہ اس آیت سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وسائل اختیار کرنے کی ایک اپنی اہمیت اور حیثیت ہے، اس کا انکار نہیں ہے. یعنی ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک مسلمان، ایک مومن اور اہل ایمان، اہل اسلام کہیں کہ بس جی ہمیں، ہم نے کوئی محنت نہیں کرنی اور ہم نے کوئی وسائل اختیار نہیں کرنے. بلکہ کیا فرمائے؟ وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ، جتنا طاقت حاصل کر سکتے ہو تمہیں کرنی چاہیے، وسائل اختیار کرو، اس کے لیے محنت کرو. ہاں، لیکن کیا فرمائے؟ فرمائے کہ نصرت، فتح، غلبہ اور مدد، یہ اللہ رب العالمین کی مشیت پر محفوظ ہے. جب اللہ کی مشیت ہوگی تو یہ آئے گی، اور یہ اللہ کی طرف سے آتی ہے. لہذا ان پر ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے، مسلمان کو وسائل پر ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے، اعتماد نہیں کرنا چاہیے. بھروسہ اللہ پر ہونا چاہیے، وسائل اختیار کرنے چاہیے، اور پھر اللہ کے بھروسے پر انسان کو قدم اٹھانا چاہیے. آگے کیا فرمایا؟ فرمایا لیقطع طرفا من الذین کفروا او یکبتهم فینقلبوا خائبین. غزوہ بدر کیوں پیش آیا؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا تاکہ کاٹ کر رکھ دے طرفا من الذین کفروا، اللہ رب العالمین کافروں کے ایک حصے کو. یعنی کافروں، اس بات محاورتن ترجمہ اگر کریں تو آپ کہیں کہ تاکہ اللہ کافروں کے بازو کو کاٹ کر رکھ دے، ان کو شل کر دے. اور پھر ایسا ہی ہوا، معرکہ بدر کے بعد کفر کا زور ٹوٹ گیا، کفر پر اسلام کو غلبہ حاصل ہوا، مسلمانوں کے عروج کا سلسلہ شروع ہوا. اور ایک جو ایک بدر کا معرکہ پیش ہونے سے پہلے، بدر کا معرکہ ہونے سے پہلے جو ایک کافروں کا زعم تھا کہ شاید ہم اسلام اور مسلمانوں کو ختم کر دیں گے، اب وہ زعم ٹوٹ گئے. فرمایا کہ او یکبتهم، دوسرا مقصد کیا تھا؟ کہ اللہ انہیں ذلیل کر کر رکھ دے. اور وہ ایسا ہوا، 70 ان کے کافر جو ہیں وہ بشمول سرداران قریش کے، جن کے ہاتھ میں ہر وقت کمانڈ رہا کرتی تھی ابو جہل اور دیگر مشرکوں کے کمانڈر سمیت، ان کی موت واقع ہوئی، ان کو قتل کیا گیا، اور اس کے ذریعے کافروں کو خوب ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑا. فیو قریب خائبین، اللہ نے فرمایا تاکہ وہ رسوا ہو کر واپس پلٹ جائے. ليس لك من الامر شيء او يتوب عليهم او يعذبهم فانهم ظالمون. یہاں پر ایک اور اہم معاملہ اس کا ذکر کیا گیا. فرمایا کہ دیکھو، جس طرح مدد اللہ کے ہاتھ میں، جس طرح مدد صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، بالکل اسی طرح کسی کو معاف کر دینا یا کسی کی پکڑ کرنا، کسی کو چھوڑ دینا یا کسی پر عذاب تاجر کرنا، یہ بھی صرف اللہ کا اختیار ہے. اصل میں بدر کی بات ختم ہو گئی، یہ جو آیت ہے یہ احد کے موقع پر نازل ہوئی. بات یہ تھی کہ بدر کے ایک سال بعد جب احد کا معرکہ پیش آیا، تو احد کے معرکے کے اندر مسلمانوں کو ابتداء میں فتح حاصل ہوئی، پھر مسلمانوں کی غلطی جس کا ذکر آگے آنے والی آیات میں آ رہا ہے، اس کی وجہ سے یہ فتح ظاہری شکست میں تبدیل ہو گئی. اور اس حد تک نقصان ہوا کہ 70 صحابہ کرام شہید ہو گئے، جن میں سید الشہداء حمزہ بن عبد المطلب بھی تھے. اور اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک زخمی ہوا، اور آپ کے جو رباعی داد تھے وہ بھی شہید ہو گئے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام پیچھے ہٹ کر آپ نے احد کی جو گھاٹی ہے اس کے اندر پناہ لی. احد کے واقعے میں آتا ہے کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام احد کے موقع پر جب آپ کے سر پہ چوٹ لگی تو آپ بے ہوش ہو گئے. جیسے ہی آپ کو ہوش آیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کئی فرشد جو قومن او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، یعنی کئی فیصد جو قومن شجو نبیہ، یعنی
کیسے وہ قوم کامیاب ہوگی کہ جس قوم نے اپنے نبی کے سر کو زخمی کر دی، اس کی رباعی داد کو شہید کر دیا، وہ يدعوهم الى الله، جبکہ وہ انہیں اللہ کی طرف بلاتا ہے، گویا کہ بد دعا کے طور پر اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ہوش میں آتے ہی یہ بات ارشاد فرمائی، بد دعا فرمائی، تو اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، ليس لك من الامر شيء او يتوب عليهم او يعذبهم فانهم ظالمون. اللہ کے پیغمبر، یہ حقیقت ہے کہ وہ ظالم ہے، لیکن آپ کو اختیار نہیں ہے اس بات کا کہ آپ فیصلہ کریں کہ ان کو پکڑنا چاہیے یا ان کو چھوڑ دینا چاہیے. کیا فرمایا؟ ليس لك من الامر شيء، ليس لك، آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے، من الامر شيء، ان کے معاملے سے کچھ، او يتوب عليهم او يعذبهم، اللہ رب العالمین ان پر مہربان ہو، ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرے، او يعذبهم، یا اللہ ان کو عذاب دے، فانهم ظالمون، بے شک وہ ظالم، یعنی وہ ظالم ہے، لیکن یہ اللہ کی حکمت ہے، جب چاہتا ہے پکڑ فرماتا ہے، جب چاہتا ہے چھوڑ دیتا ہے، اور سب کام اللہ کی حکمت کے تحت ہوتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ کچھ عرصے بعد اللہ رب العالمین کہ اس حکمت کے جو مظاہر ہیں وہ نظر آنا شروع ہوئی. احد کے موقع پر وہ سرداران قریش، خالد بن ولید ہیں، ابو سفیان ہیں، عمرو بن عاص ہیں، جو اس وقت کافر تھے اور کافروں کی کمانڈ کر رہے تھے، جن کے ہاتھ میں کمانڈ تھی، بعد میں جا کر انہوں نے اسلام قبول کر لی، اور ان تینوں نے اسلام اور مسلمانوں کے عروج اور عزت کے اندر بڑا نمایاں کردار ادا کیا. تو کیا فرمایا؟ فرمایا ليس لك من الامر شيء او يتوب عليهم او يعذبهم، اللہ کے پیغمبر، آپ کا اختیار نہیں ہے، اللہ کا اختیار ہے، اور اللہ کے ہر کام میں بڑی حکمت اور مشیت ہے، اللہ کی مشیت میں بڑی حکمت ہے. آگے کیا فرمایا؟ فرمایا والله غفور رحیم، اور اللہ بے حد بخشنے والا نہایت مہربان ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تأكلوا الربا اضعافا مضاعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي اعدت للكافرین واطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. ان تینوں آیات کے اندر جنگ احد میں وہ جو فتح ہے، ظاہری شکست میں تبدیل ہوئی تھی، اس کے اسباب بیان کیے جا رہے ہیں. اصل میں بات یہ تھی کہ سود کی حرمت احد کے موقع پر نازل نہیں ہوئی تھی، سود حرام نہیں ہوا تھا، اور بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ بعض صحابہ، ایسی بات ہے، ایک چیز حرام نہیں ہوئی تھی، جیسے شراب جب تک حرام نہیں تھی تو شراب پی جاتی تھی، اسی طرح جب تک سود حرام نہیں تھا تو بعض لوگ اس سود کے اندر یا سودی معاملات کے اندر مبتلا تھے. سود نے انسان کے اندر ایک طمع اور لالچ پیدا کرنی، یعنی آپ سود کی جو مفاسد ہیں ان میں ایک مفسدہ یہ ہے کہ انسان عبد الدینار اور عبد الدرہم بن جاتا ہے، درہم و دینار کا غلام بن جاتا ہے، پھر وہ صرف اپنا فائدہ دیکھتا ہے. کیونکہ جب ایک شخص کسی کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتا ہے تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. جب اس کو کسی کی مجبوری کا احساس نہیں ہے، وہ کسی کی مجبوری کی کیفیت کے اندر گویا کہ اس پر احسان کر کر اور اس مجبوری کی کیفیت میں بھی اسے نچوڑتا ہے اور اسے فائدہ حاصل کرنا ہے، تو گویا کہ اس میں مادیت بہت زیادہ پیدا ہوگی. تو لہذا یہ سود کے مفاسد میں سے. احد کے اندر جو شکست ہے اس کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب یہ تھا کہ وہ صحابہ جن کے اندر، یعنی بعض صحابہ جو سود میں مبتلا تھے حرمت نازل ہونے سے پہلے پہلے، اس نے ان کے اندر مال کی طمع لالچ میں اس پیدا کر دی. اور اگر جنگ احد کا آپ کو واقعہ پتا ہے تو آپ کو پتا ہوگا کہ جنگ احد کا واقعہ احد پیچھے ہے، یعنی اللہ کے پیغمبر نے جس میدان کو جنگ کے لیے منتخب کیا وہ احد کا میدان کیوں تھا؟ کیونکہ جس جگہ پر معرکہ پیش آیا وہ جو جگہ ہے، اگر اس پہ کھڑا ہوا جائے تو بیک سائڈ پر ایک انتہائی طویل اور بلند احد پہاڑ موجود کہ جس کے پیچھے سے اس پر چڑھ کر حملہ کرنا ناممکن ہے. اللہ کے پیغمبر نے اس جگہ کا انتخاب اس وجہ سے کیا تھا تاکہ آپ اپنی بیک کو مضبوط کریں،
جس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے پیغمبر صرف ایک امام یا اللہ کے پیغمبر حاکم یا نبی نہیں تھے بلکہ انتہائی بہترین جنرل بھی تھے. آپ نے اپنے بیگ کو مضبوط کیا اور اسی طرح احد پہاڑ وہ دائیں اور بائیں تک پھیلا ہوا ہے, دائیں اور بائیں تک پھیلا ہوا ہے اور اس طرح اس کو محفوظ کیا گیا. سامنے جبل الرومان ہے, آج اگر آپ اسے دیکھیں گے تو شاید آپ اسے اس کا کوئی تصور نہ کر سکے کیونکہ زمانے کے ساتھ ساتھ لوگ اس پہ چڑھتے رہے اور وہ کم ہوتا رہا, لیکن اس وقت یہ پہاڑ کی ایک چوٹی ہوا کرتی تھی, ایک درہ ہوا کرتا تھا. اللہ کے پیغمبر نے اس وقت 50 کے سوال کو کھڑا کیا تاکہ اس کے پیچھے سے کوئی آ کر حملہ آور نہ ہو سکے. تو ہوا یہ کہ جنگ شروع ہوئی, مسلمانوں کو فتح مل گئی. تو 50 تیر انداز جو اوپر موجود تھے, جب انہوں نے دیکھا کہ فتح ہو گئی ہے اور نیچے مال غنیمت ہے, مشرکین جو ہے اپنا مال چھوڑ کر واپس پلٹے ہیں اور بھاگ رہے ہیں اپنا سب کچھ چھوڑ جھاڑ کر, صحابہ نے جو نیچے موجود تھے مال غنیمت کو سمیٹنا شروع کر دیا. اوپر جو 50 تیر انداز تھے ان تیر انداز نے جب یہ دیکھا, ان میں سے اکثر نے جب یہ دیکھا کہ جنگ ختم ہو گئی ہے اور مال غنیمت سمیٹا جا رہا ہے تو وہ نیچے اترنے لگے مال غنیمت سمیٹنے. جبکہ بات یہ تھی کہ اللہ کے پیغمبر نے ان 50 کی اندازوں کو یہ نصیحت کی تھی کہ جب تک میں نہ کہوں اس درے کو نہیں چھوڑ, اس جگہ کو نہیں چھوڑ. صحابہ نے یہ غلطی جان بوجھ کر نہیں کی تھی, ان کا مقصد پیغمبر کی نافرمانی نہیں تھا بلکہ صحابہ نے سمجھا جب ختم ہو گئی اور اللہ کے پیغمبر کا حکم اس وقت تک تھا جب تک جنگ کا سمجھ تھا, جنگ تھی, اب جنگ ختم ہو گئی ہے, لہذا صحابہ نیچے اترنے لگے مال غنیمت کو سمیٹنے کے لیے. حدیث میں آتا ہے باقاعدہ جو ان کے سردار تھے, ان کے کمانڈر تھے, وہ ان کو چیخ چیخ کر پکار رہے تھے کہ دیکھو نیچے نہ اترو, اللہ کے پیغمبر نے منع کیا ہے, لیکن وہ مال غنیمت کو دیکھتے ہوئے اس کو سمیٹنے کے لیے نیچے اترنے لگے. ہوا یہ کہ اس موقع پر ابو سفیان نے جب دیکھا کہ یہ درنا خالی ہو رہا, مشرک آگے تھا وہ بھاگ رہا تھا, ابو سفیان نے جب یہ منظر دیکھا تو آپ نے کیا کیا؟ اس وقت آپ مسلمان نہیں تھے, آپ نے کچھ سواروں کو اپنے ساتھ لیا, واپس پلٹے, اس درے کے پیچھے سے, چونکہ درہ خالی ہو چکا ہے, اس درے کے پیچھے سے جو ہے وہ حملہ کیا, مسلمانوں پر حملہ کیا. اب جب پیچھے سے مسلمانوں پر حملہ کیا گیا تو آگے جو بھاگنے والے مشرک تھے, جب انہوں نے دیکھا کہ پیچھے سے ہمارے ساتھی نے حملہ کر لیا, وہ بھی واپس پلٹے, تو اب وہ سامنے سے پلٹے, پیچھے سے انہوں نے حملہ کیا, مسلمان بیچ میں مال غنیمت کو سمیٹ رہے تھے, تو اب دونوں طرف سے مسلمان بیچ میں پس گئے اور آنن فانن 70 صحابہ کرام کی شہادت ہو گئی, جنگ کا نقشہ تبدیل ہو گیا اور مسلمانوں کو پس پائی, پیچھے ہٹنا پڑا. اور اسی دوران اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کا سر مبارک بھی زخمی ہوا, پھر اللہ کے پیغمبر کے رباعی دان بھی شہید ہوئے. تو اللہ فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون, اس کی جو گرہیں ہیں وہ سود سے زیادہ ملتی. یہ وہ چیز تھی جس نے تمہارے اندر مال کے حرص, طمع اور لالچ پیدا کر, اس طمع اور لالچ کے اندر تم نیچے اترے اور اس نے پورا جنگ کا نقشہ تبدیل کر لیا. فرمایا اے ایمان والوں, سود کو بڑھا چڑھا کر کھانا چھوڑ دو, واتقوا اللہ سے ڈر جاؤ, لعلکم تفلحون, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. گویا کہ کامیابی کا دار و مدار تقوی پر ہے اور تقوی کا حکم اس تناظر میں دیا جا رہا ہے کہ سود کو چھوڑ کر تقوی اختیار کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. آگے کیا فرمایا, فرمایا واتقوا النار التي اعدت للكافرين, اگر سود کو نہیں چھوڑو گے, سود کا جو انجام ہے وہ جہنم ہے, لہذا اللہ تمہیں اس جہنم سے بھراتا ہے, واتقوا النار, جہنم سے ڈر جاؤ, التي وہ اعدت للكافرين, جسے تیار کیا گیا ہے کافروں کے. واطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون, یہ ایک اور بنیادی سبب تھا احد کے اندر حزیمت ہے. دیکھو اللہ کے پیغمبر نے تمہیں نصیحت کی تھی کہ جب تک میں نہ کہوں تب تک نہیں چھوڑنا. اب آپ یہاں ذرا تھوڑا سا نوٹ کریں, غلطی کرنے والے کون تھے؟ صحابہ تھے. وہ غلطی انہوں نے جان بوجھ کر نہیں کی تھی, لاشعوری طور پر کی تھی, غلط فہمی میں کی. غلطی کرنے والے اگر صحابی ہیں, یعنی نافرمانی کرنے والے صحابی ہوں اور وہ نافرمانی بھی لاشعوری طور پر, تو اس کا کتنا خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ جب غلطی کرنے والا غیر صحابی ہو, نافرمانی کرنے والا, اور نافرمانی
شعوری طور پر جان بوجھ کر کی تو کیا اس نافرمانی کے اثرات اور نتائج نقصانات حاصل نہیں ہوں گے؟ لہذا اس آیت کو نازل فرما کر ایک تو اللہ نے انہیں اطاعت رسول کی اہمیت، کیونکہ آگے مسلمانوں نے آگے بڑھنا تھا، عروج حاصل کرنا تھا، اس موقع پر ان کو تنبیہ کی گئی، دیکھو زندگی بھر اللہ اس کے رسول کی اطاعت کو نہیں چھوڑ، اور پھر اس کے ذریعے پوری امت مسلمہ کو ایک میسج دیا گیا، ایک نصیحت کی گئی کہ دیکھو اللہ اس کے رسول کی جب بھی نافرمانی ہوگی امت نقصان اٹھائے، واطیع اللہ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اچھا اس کے بعد اس کے مقابلے میں پھر کس کا ذکر کیا گیا؟ پھر انہیں جنت کی طرف داخل کیے گئے، یعنی جنت کا ذکر نہیں کیا گیا بلکہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی ترغیب دی گئی، فرمایا کہ مادیت میں، مال و دولت میں، دنیا کے حصول میں نہیں بلکہ کس حصول میں تم نے آگے بڑھنا ہے، فرمایا وسارعوا اور ایک دوسرے سے آگے بڑھو، الى مغفرت من ربکم اپنے رب کی جانب سے مغفرت حاصل کرنے کے لیے، وجنت اور ایسی جنت کے حصول کے لیے، عرضها السماوات والارض جس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر۔ حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے اندر ایک درخت ایسا ہے کہ اگر ایک شخص گھوڑے پر سوار ہو جائے 100 سال تک گھوڑا دوڑاتا رہے تو اس جنت کا سایہ، اس درخت کا سایہ ختم نہیں ہوگا۔ اب اللہ کے کلام میں قرآن کی ایک آیت کا ذکر کیا، فرمایا اگر تم چاہو تو اللہ کے اس فرمان کو پڑھ لو، وظل ممدود، جنت کے اندر ایسے سائے ہوں گے جو لمبے پھیلے ہوئے سائے ہوں، ایک درخت کا معنی ہے۔ اور پھر اسی طرح فرمایا کہ مومن کے لیے جنت کے اندر موتیوں کا ایک خیمہ لگایا جائے گا 60 میل طویل ہوگا، جس میں صرف اس کے گھر والے ہوں، جس میں صرف اس کے گھر والے ہوں گے، اور وہاں پر اس کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں جا سکے گا۔ تو میں ارض السماوات والارض، جنت کا جو سب سے ایک ادنا اس اعتبار سے نسبت دوسرے درجات کے مقابلے میں جو سب سے ہلکا درجہ ہے، اس کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر ہے۔ اعدت للمتقین، کس کے لیے تیار کی گئی؟ متقین کے لیے۔ دیکھیں گزشتہ آیت پہ یاد رہا ہے، اس آگ سے ڈرو جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے، اور اس جنت کی طرف آگے بڑھنے کی، اس کے حصول کی طرف کوشش کرو جو تیار کی گئی ہے متقین کے لیے۔ آگے پھر اہل ایمان کی 6 صفات حقیقت ذکر کی گئی، جنتیوں کی 6 صفات اس موقع پر۔ الذین ینفقون فی السماء، فرمائے متقین کون ہے جن کے لیے جنت تیار کی گئی؟ وہ لوگ جو تکلیف میں، فی السماء والضراء، جو خوشی میں اور تکلیف میں، آسانی میں اور تنگی میں خرچ کرتے ہیں اللہ کے راستے میں، ہر حال میں اللہ کے راستے میں انفاق کرتے ہیں۔ دوسری صفت، والکاظمین الغیظ، غصے کو پی جانے والے۔ تیسری صفت، والعافین عن الناس، لوگوں سے درگزر کرنے والے۔ واللہ یحب المحسنین، اور اللہ رب العالمین نیکوکاروں کو پسند فرماتا ہے۔ اور چوتھی صفت، فرمایا والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم، یہ وہ لوگ ہیں اذا فعلوا فاحشة، جب بھی ان سے کوئی برائی ہو جائے، او ظلموا انفسهم، یہ گناہ کا ارتکاب کر کر وہ اپنی جانوں پر ظلم کر بیٹھے، ذکروا اللہ تو فوراً اللہ کو یاد کرتے ہیں، فاستغفروا لذنوبهم، اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے طلب کرتے ہیں۔ پانچویں صفت، ومن یغفر الذنوب الا اللہ، جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ من یغفر الذنوب الا اللہ، اللہ گناہوں کو، کون ہے جو گناہوں کو معاف کرے تیرے گا، من یغفر الذنوب، کون ہے جو گناہوں کو بخش دے الا اللہ، مگر اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی گناہوں کو معاف کرنے والا نہیں ہے۔ اور چھٹی صفت، فرمایا ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، اصرار نہیں کرتے، جو ہو گیا سو ہو گیا، جو ان سے ہو گیا اس کو بار بار نہیں کرتے، اس پر اصرار نہیں کرتے، وهم یعلمون، حالانکہ وہ جانتے ہوں۔ اہل ایمان متقین کی 6 صفات بیان کی گئیں۔ آیت کا ربط پچھلی آیت کے ساتھ یہ ہے کہ یہ صفات اپنے اندر پیدا کرو گے تو تقوی کے مرتبے کو پہنچو گے، اور تقوی کے مرتبے کو پہنچو گے تو پھر جنت تمہارا مقدر ہے، اور جنت تمہارا نصیب ہے۔
آیت کے اختتام پر ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون جو کہا گیا ہے، اس سے دو باتیں پتہ چلتی ہیں، ایک یہ پلان کر کر گناہ نہیں کرتے، وهم یعلمون جان بوجھ پلاننگ نہیں کرتے گناہوں کی، گناہ ہو جاتے ہیں ارادے سے جان بوجھ کر گناہ نہیں کرتے، دوسری بات یہ ہے کہ گناہ پر گناہ نہیں کرتے۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ صغیرہ گناہ بھی اگر بار بار کیے جائیں تو وہ کبیرہ ہو جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے گناہ اگر ان کی طرف توجہ نہ دی جائے انہیں ختم کرنے کی اور ان پر اصرار کیا جائے تو وہ پھر کبائر کا رخ اختیار کر لیتے ہیں۔ اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ صفات اللہ ہمارے اندر پیدا فرما دے کہ ہم اپنے اندر پیدا کریں، اور اللہ جنت اور مغفرت کے حصول کی توفیق عطا فرمائے۔ فرمایا اولئک، پھر ایسے لوگوں کی جزا کیا ہے؟ فرمایا اولئک جزاؤہم، یہی وہ لوگ ہیں جن کی جزا مغفرت من ربہم، ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہے، وجنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، اور ایسے باغات ہیں جس کے نیچے سے نہریں چلتی ہیں، خالدین فیہا، جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، ونعم اجر العاملین، عمل کرنے والوں کا کتنا ہی بہترین اجر ہے۔ اگلی آیت میں فرمایا کہ اب آیت کا ربط دیکھیں، آیات کا دیکھو، سود کا ذکر کیا، اللہ سے رسول کی اطاعت کا ذکر کیا، پھر اللہ کی مغفرت کے حصول، جنت کے حصول کا ذکر کیا، پھر یعنی اس سے پہلے جہنم کا ذکر کیا، متقین تقوی کا، تقوی کی صفات کا ذکر کیا، اور پھر اس تناظر میں فرمایا کہ دیکھو اگر گناہوں سے باز نہیں آئے، گناہوں کی زندگی پر اصرار کیا، یہ گناہوں پر فخر ہوا، تو صحیح ہے گناہ گاروں کا انجام دیکھو جاتا ہے، گناہ گاروں کا کیا انجام ہو۔ آیت کے واللہ اعلم دو مفہوم، ایک خاص مفہوم جس تناظر میں یہ آیت نازل ہوئی، احد میں جب مسلمانوں کا یہ معاملہ ہوا تو مشرکین یہ سمجھے کہ ان کا کلمہ بلند ہو گیا، انہوں نے حبل کا کلمہ بلند کیا، اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ان کو جواب دو، اور پھر ان کو جواب دیا کہ اللہ اعلی و اجل، اللہ ہی سب سے بلند ہے اور اللہ ہی سب سے عظمت والا ہے، اور پھر مشرکین نے یہ کہا کہ آج انہوں نے بدر کا بدلہ لے لیا، اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کہ ہرگز نہیں، بدر کا یہ بدلہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ بدر کے اندر تمہارے جو مرے تھے وہ جہنم لے گئے ہیں، احد میں ہمارے جو شہید ہوئے ہیں وہ جنت لے گئے، لہذا کیسے یہ بدر کا بدلہ ہو سکتا ہے؟ تو وہ اس پر جو اترا رہے تھے مشرکین، تو ان کو یہ کہا گیا قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الارض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين۔ اور اس آیت کا ایک عام مفہوم ہے کہ گناہ گاروں کو چاہیے کہ گناہوں پر جن کو اتراہٹ ہے ان کو چاہیے، قد خلت من قبلكم سنن، یقیناً گزر چکی ہیں تم سے پہلے بہت سی سنن، بہت سے طریقے، بہت سے لوگ گزر چکے ہیں، فسیروا فی الارض، لہذا زمین میں خوب چلو پھرو، فانظروا دیکھو، کیف کان عاقبۃ المکذبین، جھٹلانے والوں کا کیسے انجام ہوا۔ هذا بیان للناس وهدى وموعظة للمتقین، اب کیا فرمایا؟ فرمایا یہ بیان ہے لوگوں کے لیے، لوگوں کے لیے یہ بیان ہے، اور بچنے والوں کے لیے، متقین کے لیے نصیحت ہے اور ہدایت، وهدى وموعظة للمتقین۔ آگے کیا فرمایا؟ ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين۔ دیکھیں اللہ رب العالمین کس طرح، یعنی آیات کا رفت اب دیکھیں کہ کس طرح نقشہ کھینچا جاتا ہے، خوشخبری ہے، فتح ہے، اس کے بعد پھر شکست ہے، اس کے اسباب ہیں، پھر ظاہر سی بات ہے شکست کے بعد ہمت اور حوصلوں میں کمی واقع ہو جاتی ہے، پھر ان کے حوصلوں کو بلند کیے، من لا تلینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون، احد کے بعد مسلمانوں کے حوصلے تھوڑے پست ہو گئے، فرمایا لا تلینوا، کمزور مت پڑو، ولا تحزنوا والغم نہ کرو، وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين، تم ہی غالب ہو اگر تم مؤمن، اس بات کو خوب اچھی طرح سمجھ، آیت کے دو مفہوم، ایک خاص جس تناظر میں آیت نازل ہوئی مسلمانوں کے حوصلوں کو بلند کرنے کے لیے، اور اس کا عام مفہوم کہ مسلمانوں کو کبھی کمزور نہیں پڑنا چاہیے، کبھی مسلمانوں کو غم نہیں کرنا چاہیے، اپنے حوصلوں کو پست نہیں کرنا چاہیے، نہ کافروں کے مسائل دیکھ کر، نہ کافروں کی تعداد دیکھ کر، نہ ان کی ظاہری چمک دمک دیکھ کر، نہ ان کی طاقت دیکھ کر، اپنے حوصلوں کو بلند رکھو اور خوب توجہ دو ایمان پر، اور ایمان کو پختہ اور مضبوط کرو، اگر تم مومن ہو تو تم ہی غالب رہو۔
ان يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. اس طرح کی دلاسہ دیا گیا فرمایا اگر تمہیں زخم پہنچا ہے, تکلیف پہنچی ہے, فقد مس القوم قرح مثله, تو اسی کی طرح انہیں بھی تکلیف پہنچی تھی, احد میں تمہیں پہنچی ہے تو انہیں بھی بدر میں پہنچی تھی. وتلك الايام نداولها بين الناس, دن ہمیشہ ایک سے نہیں رہتے. اللہ اکبر, کبھی انیلی ہے تو کبھی انیلی ہے, کبھی خوشی ہے تو کبھی غم ہے, کبھی پریشانی ہے تو کبھی سکون اور راحت ہے, کبھی فتح ہے تو کبھی شکست ہے, اور یہ سب اللہ کی مشیت اور اللہ کی حکمت کے تحت. اگر یہ نہ ہوتا تو پھر ہمت اور حوصلے بلند نہ ہوتے, پھر نئے طریقے سے ایک جذبہ, ایک ملبہ, ایک عروج پیدا نہ ہوتا. لہٰذا سب کیا بنا میں یہ دن ہے بدل کر لگیا ندا بھی ہوا بھی جنہیں ہم لوگوں کے درمیان بدلتے رہتے ہیں. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, تاکہ اللہ جان لے ان لوگوں کو جو ایمان لے کر آئے. وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ, تمہارے اندر شہادت ہوئی ہے اور اللہ چاہتا ہے تمہارے اندر شہادت ہو, کیونکہ شہادت جو ہے وہ ایک نئی روح قوم کے اندر پیدا کرتی ہے, اور شہید جو ہے اپنے پیچھے بڑے عظیم جو میسج ہیں وہ چھوڑ کے جاتے ہیں, بڑے عظیم اثرات چھوڑ کے جاتے ہیں, اور شہادت کے نتائج بڑے بلند ہوتے ہیں. وَيَتَّخِذَ, اور اللہ چاہتا تھا کہ وہ تم میں سے شہداء کا انتخاب کرے, شہداء بنا لے. وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ, اور اللہ ظالموں کو پسند نہیں فرماتا. وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, اللہ چاہتا تھا تاکہ الگ کر دے, چھان دے ان لوگوں کو جو ایمان لے کر آئے. وَيَحْمِلَ الْكَافِرِينَ, اور کافروں کو مٹا کر رکھ دے. آگے کیا فرمایا, اب ایسے تم تدخل الجنہ ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين, تم کیا گمان کرتے ہو یا تمہارا کیا گمان ہے کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ ولما يعلم الله الذين آمنوا, اور اللہ رب العالمین اب تک نہیں جانا اللہ نے ان لوگوں کو جنہوں نے جہاد کیا تم میں سے, ويعلم الصابرين, اور صبر کرنے والوں کو, یعنی اللہ رب العالمین جان لے ان لوگوں کو جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا اور صبر کرنے والوں کو جان لے. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے بارے میں ایک موقع پر آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے تھے کہ اللہ کے پیغمبر سے اذیتوں کا, تکلیفوں کا ذکر کیا گیا, اللہ کے پیغمبر بہت ہو گیا, اللہ کی مدد کب آئے گی, اللہ کے پیغمبر اٹھ کے بیٹھے اور فرمایا کہ تمہیں کیا ہو گیا, تم ابھی سے ہی تمہاری یہ حالت ہے, تم سے پہلے جو اللہ کے نبی گزرے ہیں ان کی حالت یہ تھی, نیک لوگوں کی حالت یہ تھی کہ ان کو زمین کے اندر آدھا, زمین کے اندر آدھا رکھ کر ان کے اوپر سے آلیوں کو چلا دیا جاتا تھا. نہیں, اللہ رب العالمین, جنت اللہ کا سودا ہے, اللہ صرف تمہاری ماری, اور اللہ کا سودا بڑا مہنگا ہے, یہ ایسے ہی حاصل ہو جائے. کیا تم یہ گمان کر بیٹھے ہیں کہ جنت میں ایسی داخل ہو جاؤ گے, جبکہ اللہ رب العالمین یہ چاہتا ہے کہ تم محنت کرو, تمہارے اندر عمل ہو, جہاد کرو, اور پھر جو تکلیفیں مشقتیں پہنچے اس پر صبر کرو, اور پھر ان کے نتیجے میں تمہیں جنت ملے. وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اس سے پہلے تم موت کی تمنا کیا کرتے تھے کہ تمہیں موت مل جائے, تم اس سے مل جاؤ. فقط ابھی تم ہو, اب یقیناً تم نے اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے. وانتم تنظرون, اس حال میں کہ تم دیکھ رہے ہو. آگے کیا فرمایا, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. احد کے موقع پر ایک خبر یہ بھی اڑائی گئی تھی کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت ہو گئی, آفات ہو گئی. اور یہ آیت آپ جانتے ہیں کہ بڑی عظیم آیت ہے. قرآن مجید وقت نہیں ہے, نکات کی صورت میں سمجھ لیجیے. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے, ابھی اللہ کے پیغمبر کی وفات واقع نہیں ہوئی, یہ آیت نازل ہوئی اللہ کے پیغمبر, گویا کہ اس آیت میں اللہ کے پیغمبر کی وفات کی طرف اشارہ کیا. ماں محمد الا رسول, محمد نہیں ہے محمد مگر رسول, نہیں محمد رسول ہی ہے علیہ الصلوۃ والسلام. قد خلت من قبلہم رسول, ان سے پہلے بھی رسول گزر چکے ہیں, آئے اور آ کر واپس چلے گئے. افئن مات, کیا اللہ کے پیغمبر اگر فوت ہو جائے, مات کا لغوی اور اصطلاحی معنی
دنیا سے انسان کی آنکھوں کا بند ہو جانا ہے، وصال یا پردہ فرمانا نہیں، دنیا سے قطع تعلق جسے موت کہا جاتا ہے. اللہ کے پیغمبر فوت ہو جائے اور قتل یا شہید کر دیے جائیں، انقلبتم علی اعقابکم، کیا تم اپنی ایڑیوں پر پھر جاؤ گے؟ یعنی کیا جس مقصد کے لیے پیغمبر آئے تھے اور اللہ کے پیغمبر نے پوری زندگی اس مشن کی تکمیل میں گزار دی، کیا اس مشن کو چھوڑ دو گے؟ دین سے اطلاع کا راستہ اختیار کر لو گے؟ ومن ينقلب، اور اس بات کو خوب اچھی طرح سمجھ لو کہ جو پھر گیا اگر عقیبہ یا دونوں ایڑیوں پر، فلن یضر اللہ شیئا، وہ اللہ کا ہرگز نقصان نہیں پہنچا سکتا. تمہارا ایمان اللہ کی بادشاہت میں کوئی زیادتی نہیں کر سکتا، تمہارا کفر اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. وسیدز اللہ شاکرین، ان قریب اللہ شکر کرنے والوں کو ضرور عطا کرتا ہے. لہذا اس آیت کے اندر اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کی ایک پیشن گوئی اور اشارہ بھی کیا گیا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے موقع پر مسلمانوں کا طرز عمل کیا ہونا چاہیے اس کو بھی ذکر کیا. اور آپ کو یاد آپ کے علم میں ہوگا کہ جب اللہ کے پیغمبر کی وفات ہوئی اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حد تک اس چیز کو محسوس یعنی اسے قبول نہیں کر پا رہے تھے صحابہ، اور سیدنا عمر نے کہا کہ جس نے کہا کہ پیغمبر فوت ہو گئے میں اس کی قدر اتار دوں گا، تو اس موقع پر سیدنا عمر کلمہ پڑھ کر چڑھے، تشریف فرما ہوئے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور پھر یہی آیت پڑھی. کیونکہ یہ آیت اسی مقصد کے لیے نازل ہوئی، مقاصد میں سے ایک اہم مقصد یہ تھا کہ جب ہو جائے تو پھر مسلمانوں کو کیا طرز عمل ہونا چاہیے، اس کو اس آیت میں ذکر کیا گیا. اللہ اکبر. اور آگے کیا فرمایا، وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. فَآتَاهُمُ اللَّهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. احد اور بدر کے جو بھی معاملات ہیں ان کو ذکر کیا گیا، اور اس کے بعد یہ قرآن مجید کا اسلوب ہے کہ سابقہ انبیاء کا قوموں کا تذکرہ کیا جاتا ہے، حوصلوں کو بلند کرنے کے لیے انبیاء کا ذکر کیا. کتنے ہی انبیاء ایسے ہیں، قاتل معه ربیون کثیر، جن کے ساتھ یعنی بڑے بڑے جو لوگ تھے انہوں نے ان کے ساتھ قتال کیا، جہاد کیا. فما وهنوا لما اصابهم، جنگ و قتال کے اندر شکست بھی پہنچتی ہے، تکلیفیں بھی آتی ہیں، زخم بھی لگتے ہیں، تو وہ جو انہیں اللہ کے راستے میں پہنچا وہ اس سے کمزور نہیں پڑے، ان کی ہمتیں پست نہیں ہوئی. وما ضعفوا، اور نہیں کمزور پڑے. وما استکانوا، اور نہیں انہوں نے ہتھیار ڈالے. واللہ يحب الصابرین، اور اللہ رب العالمین صبر کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. وما کان قولہم، ان کی بات کیا تھی، وہ کیا کہتے تھے، ان کی بات ہی یہی تھی، ان قالوا ربنا اغفر لنا، کہ وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. ذنوبنا واسرافنا فی امرنا، اور ہماری زیادتیاں ہم کر بیٹھتے ہیں، ہماری جو اسراف اور زیادتیاں ہیں اللہ سے درگزر فرما. وثبت اقدامنا، ہمارے قدموں کو ثابت قدم فرما. وانصرنا علی القوم الکافرین، اور ہماری مدد فرما کافر قوم پر. نتیجہ کیا ہے؟ دنیا بھی ہے اور آخرت بھی ہے. اسی پر اس پورے سلسلے کا اختتام ہوتا ہے. اللہ نے انہیں دنیا کی جزا بھی دی، وحسن ثواب الآخرہ، اور آخرت کی بہترین جزا بھی اللہ نے ان کو دی. یہاں دو باتیں سمجھنے کی، ایک تو یہ ہے کہ نتیجہ کیا ہے، نتیجے میں صرف آخرت نہیں ملے گی. یہ نہیں سمجھو کہ دین اور اس پر عمل کرنے سے صرف آخرت ملے گی، نہیں فرمایا، دنیا بھی ملے گی، نمبر ایک. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اسلوب دیکھیں کیا ہے، دنیا کے لیے ثواب دنیا کا، آخرت کے لیے حسن ثواب آخرت، تاکہ ایک پریورٹی، ایک ترجیح جو ہماری ہونی چاہیے اس کا تعین ہو جائے، اس کا تعین ہو جائے کہ دنیا ہماری ترجیح نہیں ہونی چاہیے بلکہ ترجیح ہماری آخرت ہونی چاہیے. دنیا کا ثواب بھی ہے لیکن آخرت کا جو ثواب ہے وہ بڑا ہی بہترین ہے، بڑا ہی خوبصورت ہے. اللہ یحب المحسنین، اور اللہ رب العالمین احسان کرنے والوں کو، نیکی کرنے والوں کو، محسنین کو بہت پسند فرماتا ہے. یہاں پر ہماری آج کی کلاس مکمل ہوتی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے سنا ہے رب تعالی صحیح معنوں میں اسے سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.
جی الحمدللہ.